السلام علیکم ناظرین، الجزیرہ نیوز میں میں ہوں آپ کے ساتھ نیلم نواب۔ شامل کرتے ہیں آج کی علاقائی اور بین الاقوامی خبریں۔ رحیم یار خان میں تھانہ صدر سرکل پولیس نے ظلم کی انتہا کر دی، متاثرین کا الزام، تین افراد کو بغیر وارنٹ گرفتاری اور بغیر کرمنل ریکارڈ کے گرفتار کرتے ہوئے چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا۔ مقامی پولیس کے خلاف ناجائز مقدمات پر متاثرین نے احتجاج کرتے ہوئے آئی جی پنجاب سے انصاف فراہم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے شیخ عثمان۔ السلام علیکم ناظرین، الجزیرہ نیوز کے ساتھ رحیم یار خان سے میں ہوں شیخ عثمان۔ ناظرین، اس وقت میں موجود ہوں چک 72 جوید کالونی۔ یہاں پہ جو کچھ متاثرین ہیں یہ پولیس کے خلاف جو ہے یہ سراپا احتجاج ہے۔ ان کا یہی کہنا ہے کہ گزشتہ رات جو ہے مقامی پولیس نے ہمارے جو تین بچوں کو جو ہے وہ گرفتار کیا ہے، نہ ہی کوئی ایف آئی آر ہے اور نہ ہی کوئی ان کے اوپر جو کوئی پہلے کا جو ہے وہ ریکارڈ موجود ہے۔ تو مزید ان سے جاننے کی کوشش کریں گے۔ رات 2 بجے 3 بجے پولیس آ گئی ہے، نہ جا چھاپا ماریا۔ اصا غریب لوگ ہوں، کپاس چن دے رہے تھے 1,75,000 روپے چاہتے ہیں، چھوٹا موبائل جا کے جان کا ایویں پلے سالے کا نہیں ٹپ چندے اسا جویں ڈگے ٹپ چندے آ کر سوچا مارنا شروع کرتے ہیں۔ عورتوں کو بھی، بچوں کو بھی، کوئی لیڈی کانسٹیبل بھی کہنا ہے، صندوقاں بھرنا شروع کرتے ہیں، پیسے چاہتے ہیں، ایک موبائل بھی چاہتے ہیں۔ بڑی ناجائزی کیتی ہے۔ ہاں میں کان ہے جوان ہاں، میں کو چاٹا مارے دے راگن، بچے کو مرے دے راگن، مار جاؤ گے ٹھیک ہوئے نہیں، میری ڈھیت تھا ہے جی بیٹا، مارے نے سب کو تلڑ مارے نے، یہ چھوٹے معصوم بچے کڑے ہنے کو بھی کٹے دے راگن۔ بڑی ناجائزی کیتی ہے لطیف صاحب، بڑی ناجائزی کیتی ہے، اور بچے رو دے راگن، چیخا مرے دے راگن، لیکن یہ جا کم پلے سالے کانی کریں جا کم ڈاک اوپر ہے رہنے جے جاؤں نے دور کتے بڑی زیادتی کی تھی۔ وجہ یہ دسنا کہ تمہارا ایک رشتہ دار تمہارے ایک نہیں تھا راہ دے تو وہ پکڑوا جو، تمہارا ایک رشتہ دار راہ دے تو پکڑوا جو، جاڑے نہ لگ پن۔ ہماری اپیل ہے انصاف ملیا ونجے، آئی جی پنجاب سے بھی، ڈی پی او سے بھی، وزیر اعلیٰ پنجاب سے بھی، یہی انصاف ملیا ونجے۔ سارے نہ جے سارے بچے نے نہ جائز ایف آئی آر درج نہ تھی وے، سارے بچے نے نہ انصاف ہی نہ تھی وے، صاف انصاف ملیا سے وزیر اعلیٰ پنجاب کو۔ ساری یہ درخواست ہے، اساں غریب ہوں، قانون پڑھیا بھی غریبے واسطے، غریبے نہ دفاع کرے، لیکن یہ قانون تا کہانی جو غریبے نہ ظلم کرے، غریبے نہ زیادتی تھی نہیں پہ، یہ ظلم ہے جی۔ ناظرین، جیسا کہ آپ نے یہاں پہ جو متاثرین ہیں ان کی بات سنی، ان کا یہی کہنا ہے کہ ایسے جو ہے پولیس جو ہے بغیر ورنٹ کے اور بغیر لیڈیز کانسٹیبل کے یہاں پہ جو ہمارے گھر میں جو ہے داخل ہوئی ہے اور چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا ہے اور گھر کا جو سامان ہے وہ سارا بکھیر کر انہوں نے یہ مقامی پولیس پر الزام یہ بھی عائد کیا ہے کہ وہ ہمارے جو ہے وہ پیسے لے گئی ہے۔ تو انہوں نے آئی جی پنجاب، وزیر اعلیٰ پنجاب اور ڈی پی او رحیم یار خان سے یہ اپیل کی ہے کہ ہمارے بچوں کو جو ہے وہ ناجائز جو ہے وہ مقدمے میں جو ہے وہ ملوث نہ کیا جائے اور ہمارے ساتھ جو ہے ہمیں جو ہے وہ فوری جو ہے وہ انصاف کیا جائے۔ جی ایف سی واشنگ مشین، بہترین پہ یقین۔